محمد کا وفادار ہے یا مجھے خالق جائے گا یہ دارون اللہ جو اللہ ہوا دارون اللہ جو حضرت ہو اللہ کی قرآن میں فرمائے چکو وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ وَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ اللہ کی فرمائے وَمُو جے حکم جے مقابلے میں جے بھی پہنے حکم رکھو وہ وٹ کافر مجھے حکم کے پلٹے ہٹائے پہلے حکم کے اگلے بتائے اللہ تعالیٰ قرآن پاک انہیں کے کافر کرے اور لم یحکم بما انزل اللہ اللہ جو حکم سے لے کر پہلے حکم ہٹائے تو چاہے تو اللہ کی عمر کے کافر کرے قرآن پاک میں مسلمان مرشد کی اطاعت جو حکم کو کے پہلے قرآن یاد کے میں آئے ہوا وہ آیت بھی تو پڑھ نا جیسے اللہ کے قرآن پاک میں اعلان کرے چھڑی ہوا تو مجھے نہ حکم کہیں جو کو مجھے ہیں آیت کے نہ منے وہ کافر ہاں جو کو مجھے حکم قرآن کے نہ منے ان کے مقابلے میں پہلے حکم چاہے وہ کافر ہاں وہ آیت پڑھی تو نے کہا جی تین جان دیا آیت مبارک والے تھا تو اللہ بھائی قرآن اللہ کے حکم کے مقابلے میں پہلے حکم چاہے نا انہیں کے اللہ کے کافر کھڑی ہوا رشید جی اطاعت تو انہیں رب فرد کیا جیسے تو پڑھا پہ انہیں مرشد کی اطاعت جو حکم کو رب کہہ ہو جائے تو کہ پیدا کہہ ہو تو اصا کے آیت نے کہا کہڑے قرآن کے کہڑے سپارے میں لکھا جاتا ہے مرشد کی اطاعت اللہ جو حکم کاغذ میں کرے کہڑے قرآن پاک میں مرشد کی اطاعت کو آیت آئے تو مرشد کی اطاعت کرو سجے قرآن میں کہا کہ جانتا تین سپارے کے اندر کسی بھی اللہ سے ہو دیکھو آ کے کہا پہنچے مرشد کی اطاعت کرو اللہ سے روکیو اللہ سے روکیو قرآن پاک میں اللہ سے صرف ٹرے اطاعت واجب کہی ہوئی صرف اور صرف ٹرے اطاعت واجب ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اطیعوا اللہ واطیعوا رسول واولی الامر منکم واولی الامر منکم اطاعت کو صرف اللہ تعالی صحیح مخلوق تے چھ فرض کہو پہلی اطیعوا اللہ پھر اللہ کی اطاعت تین اطاعت رسول پاک پیغمبر علیہ السلام کی اطاعت فرض تین نائب رسول تین اطاعت کے دی واجبہ نائب رسول بس چلو مطلب مارے تو چلو دو مارا ہے خلیف ہو تین پچا سب خلیف ہونا سمجھے سب کہ وہ شیف کو بھی گلتی دے ہوئے سب خلیف ہوا خلیف ہو لگی قرآن مجین مقام جلا دی سمالی کون سے بس جو تر رسول سب بات کو نائب رسول دیکھو نائب رسول وسیع بھی پچا کون سا مطلب وسیع چاہے تو نوسی کو شیف کی پچا سب بول دیا چند لوگ کی کہتی نائب رسول پھر ہو رہے سے بھی رسول ہر کو بچے نائب رسول نائب رسول سین اطاعت اللہ کی قرآن میں فرض کیا نائب رسول کی ہاں جتو کہ نائب رسول سمجھے والوں نائب رسول کے بھی چاہیا جے کے رسول پاک بیا رہے گی ہوں گی کے کیا بڑا نائب رسول اللہ سے قرآن پاک میں سے اطاعت کو فرض کیا ہر کوئی چیز کا مرشد والی اطاعت دیکھو تو قرآن بھی کر سکی تو نماز بھی کر سکی تو رسول کی شریعت بھی کر سکی تو انہی کی اطاعت حکم کے زبانے گیا قطن قرآن میں مرشد کی اطاعت کی گنجائش نہ ہے صرف اور صرف تن اطاعت تن کی اطاعت فرض ہے اللہ کی اطاعت اجود اللہ شاہ تو دے رسول کی اطاعت اجود رسول شاہ تو دے نائب رسول کی اطاعت اجود نائب رسول شاہ تو دے نائے تکبیر اللہ دین سمجھ دی جا ابا
ਉਹ ਮਾਰੂ ਸੰਗਲੇ ਕਰ ਮਾਰੂ ਸਰ ਵਕਤ ਕਿਉਂ ਜਾਣੀ ਵਾਲੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੋਣਾ ਪਤ ਕੇ ਕਰ ਤੂੰ ਹਾਂ ਇਹਦਾ ਮੋਹ ਜਿਹਾ ਇਹਦਾ ਮਨ ਪਰ ਮਨ ਪੁੱਛਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅੰਦਰ ਨੂੰ ਮਤ ਬਣਾ ਪਿਓ ਪਰ ਹਾਂ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਠੀਕ ਆ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਪਹੁੰਚੂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਵਿਲਾਜ ਕਰਿਆ ਮੈਂ ਹਲੇ ਮੈਂ ਬੀਮਾਰ ਹਾਂ ਪਰ ਇਹਦਾ ਜਾਹਿਲ ਮਾਰੂ ਕਿਸੇ ਬਾਹਰ ਕਦਾ ਉਹ ਗਊ ਦਾਸ ਫਰੀ ਭਏ ਉਹਦਾ ਬਾਕੀ ਉਹ ਤੋਂ ਜੀ ਉਹ ਪੀਰ ਆਇਆ ਹੋਰ ਜੀ ਪੀਰ ਆਇਆ ਜੁਟਾ ਜੀ ਉਹ ਜਿਵਾਂ ਨੂੰ ਪੜਦਾ ਜਿਵੇਂ ਸਹੀ ਜਿਵਾਂ ਨੂੰ مرشد جو حکم آپ مرشد جو بس کوئی ماں بار گاٹا کھن تو اتنے بڑے کو پتھر اندر بٹھے ہو جائے تو ان کے پہ پوجا کرتا جیڑ پاس وہ کرو یا لیا نہیں تھا لیکن مرشد دے جیسا کہ کیا جائے تے وہ نماز تے پڑھو بابا پڑھے اور ہن تو یہ ہوتی ہے سارے ان پر چھوڑ پڑے مرشد جو بات اتنے نماز پڑھو مرشد ہی اور اطاعت کا اسلام میں نہیں کہ تو چاہیے بھی قران تو تری اطاعت کو بدھائی ہوتا ہے یا چوتھی اطاعت کا اسلام میں داخل کے قانون کرتا ہے مرد نے تو ہی تو پیر مرشد ہے پیر ایک سچ ہے کیوں مولوی صاحب کوئی مولوی اکیلا کبھی عالم علامہ مجتہد مفتی سب ان کو ڈیوٹی بنی ہے پر مولویا مولوی اور مرشد ادا سی قرآن پاک میں بار بار ان کی ہم مذمت کو فرمائے بسم اللہ الرحمن الرحیم ان کثیر من الاحبار والرهبان لياكلون اموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله اللہ تو فرمائے گھڑا پیر ان کثیرا من الاحبار والرهبان اللہ تو فرمائے گھڑا پیر اے گھڑا مولوی گھڑا میں روپے میں بارہانا تیرہانا کثیر لفظہ کثیر جو ان کثیرا من الاحبار والرهبان اللہ تو فرمائے گھڑا مرشد اے گھڑا عالم چھاٹا فرمائیں اللہ تو فرمائیں یا قلون اموال الناس بالباطل ٹھگی کرے من جو مال حرام کائل تھا قرآن تو بدھائے روپے میں پارانا مولوی اے پارا روپے میں پارانا مرشد کثیر ٹھگی کرے ظلم جاتی کرے پھنٹ اے مکر کرے عوام جو مال حرام کھائن تھا ویسدون عن سبیل اللہ اللہ تو نشانی بدھائے تو موچے حقیقی رستے کا یہ تیری رکن تھا مجھے رستے کا مجھے اللہ جے دین کا مجھے رستے کا یہ اکثر پیر اے اکثر مولوی روکن تھا سمانا کیے روکنا کوئی چاہتا ہوں مجھے نماز نہ پڑھو نا کوئی چاہتا ہوں مجھے تحرر نہ رکھو نا کوئی کون چاہتا ہوں کیے روکیا ہوں روکیا ہوں آرے ہتر میں ٹھائم ہتر کا ہو جا لائے مجھے پڑھو کوئی جگہ دے جا ہتر جلو دھر وہی دن کے اپنے بچوں کو چھوے رو چاہو دھر اٹھائے رو کاؤں بڑا جو قرآن عربی میں پڑھو ترجمہ نہ کھول جو ترجمہ نہ کھول جو عربی میں قرآن پڑھو بار کے پڑھائے ہوگا کہ ترجمہ کہیں جو بھی نہ کجو ماری کو جو قرآن ترجمہ پڑھن جیسا پڑھن جو مرشد رو کیا خالق جو کلام ہو کے مرشد رو کے مناؤں جنے گاڑی میں مرشد جے کو آپ وہ اللہ تعالیٰ کھانو بہت بھرو آپ جن خالق ان جو مرشد آ جن رازق ان جو مرشد آ جن زمین آسمان ہوئے کہ مرشد جاری آ تو وہ مرشد کے حکم کے مت ہے تو تب جو جنے نماؤں دے ہندو ہے ان کی جائے دے قرآن زبانی پڑھ بہت ادھتا جن ترجمہ شروع کر بہت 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 بہت
باقی خاموش کرو تھا بابا قرآن تو کھول بولن کھول بولن اور ماں بجاؤ یہ بیماری پکڑ کے ہوئی اچھے میں سے میں بجاؤ تو ہم قرآن کے وارث کیے تھا ماں تا سیدن کے سیدن کے بھی اجازت نہ ہے کہ تمام پیری پوری تھی بٹھو جی